اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے سبسکرائبر اور پیاری بہنوں, آج کی سب سے پہلی ٹپس کے ساتھ حاضر ہوں. آج میں آپ کو ٹپس بتاؤں گی, تو سب سے پہلے تھوڑا سا میں آپ کو اس بارے میں بتا دوں کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو آج کل بلیچنگ چل رہی ہیں, کمپنی ایک دوسرے کا مقابلہ تو کر رہی ہیں لیکن ہمارا یعنی کہ خواتین کا بالکل بیڑا غرق کر رہی ہیں. ساری کریمیں ساری جو ہیں یقین مانے یہاں تک کہ جوتیوں کی پالش جن سے تیار ہوتی ہے ان کو کریموں میں ڈال دیا گیا ہے. جن سے گھروں میں مطلب کہ پالش ہوتی ہے, دروازوں میں پالش ہوتی ہے, ان کو اس کیمیکل کو انہوں نے کریموں میں ڈال دیا ہے. تو سوچیں پھر بلیچوں کے اندر ایسے گندے کیمیکل ڈال دیے ہیں جس سے بالوں کی گروتھ اور پھر بالوں کا جو گروتھ تو ایک بڑھتی ہے پھر موٹے بال آتے ہیں. تو آپ سے یہی گزارش ہے بلیچ کرنا چھوڑ دیں اور جو طریقہ آپ کو بتا رہی ہوں بس وہ کریں. اگر بہت آپ کے چہرے پر کالے رنگ کے بال ہیں تو ان کو کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا, امونیا اور ہائیڈروجن امونیا دونوں آپ لیں. وہ آپ نے کیا کرنا ہے جو رات کو آپ نے اپنے چہرے کے اوپر, دیکھیں رات کو تمام کاموں سے فارغ ہوتے ہو, کچن سے بھی فارغ ہو جاتے ہو, تو پھر رات کو یہ کریں گے تو انشاءاللہ, اگر آپ دن میں کر سکتے ہو تو بے شک دن میں کریں, لگا رہنے دیں 2 گھنٹے کے لیے چہرے کے اوپر, تو آپ کے جن سے چہرے کے سارے بال ہیں نا وہ براؤن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, ایک فائدہ یہ ہوگا کہ بلیچ کی طرح یہ آپ کے بالوں کو موٹا نہیں کرے گا اور نہ ہی آپ کے بالوں کو بدنما کرے گا اور نہ آپ کی اسکن مردوں کی طرح مشابہ ہوگی. آپ نے کیا کرنا ہے, ہائیڈروجن امونیا کو چہرے پہ لگا کے آپ نے 2 گھنٹے کے لیے چھوڑ دینا, اپنے کاموں میں لگے رہے. پانی کی طرح ہوتا ہے یہ, پانی سے ہی آپ کا دیکھنا کتنا زبردست ہوگا. ہر روز 5 سے 10 منٹ, پہلے آپ نے آدھا گھنٹہ لگانا ہے, لگا کر چھوڑ دینا ہے, پھر آپ نے ہر روز 5 منٹ کے لیے لگانا ہے یا 10 منٹ کے لیے, 15 منٹ کے لیے, 20 منٹ کے لیے, روزانہ ہلکا سا لگایا پانی چھوڑ دیا. یقین مانے اگر آپ کے چہرے پہ کوئی بال رہ گیا تو آپ پھر کہیے گا. میرا چینل ہے, کمنٹس باکس میں چاہیے اگر آپ مجھے جو مرضی دیں, لیکن یہ نسخہ استعمال کرنے کے بعد کہیے گا. میں چیلنج کرتی ہوں تمام اپنے سبسکرائبر کو, یہ نسخے جو میں آپ کو بتاتی ہوں استعمال کر کے دیکھیں اور نہ فائدہ دے تو پھر کہیے گا. کبھی کبھی میرے بہت سے سبسکرائبر ہیں جو باہر ہے, کنٹری سے بھی اور سٹی سے بھی باہر ہے, یا ان کو کبھی کبھی گاؤں میں بھی ہیں, یہ ایسی بات نہیں ہے کہ باہر کے ہی ہیں تو گاؤں کے بھی سبسکرائبر ہیں, لیکن ان کو کئی دفعہ وہ چیز نہیں ملتی, تو اس لیے اتنے سارے نسخے بتا دیے جاتے ہیں کہ اگر وہ نہیں ملتی وہ استعمال کرو, اگر وہ نہیں ملتی تو وہ چیز استعمال کرو. تو میں نے ہر اپنی ویڈیو کو سب کا جاریہ کہا, کیونکہ یہ آن لائن قرآن اکیڈمی کا چینل ہے, یعنی مدارس کا چینل ہے, تو یہاں پر غلط بات کبھی بھی نہیں آپ کو سمجھائی جائے گی, آپ کو وہی طریقے بتائے جائیں گے. ایک تو اسلامک ہوں گے, اللہ کی طرف سے اس میں کوئی ایسا ہم آپ کو تو بنوز ملا کوئی غلطی یا کوئی ایسا ہم غلط نہیں بتائیں گے جس سے ہمیں بھی گناہ ہو. ٹھیک ہے, تو آپ نے جو آپ کو طریقہ بتایا جائے یہ آپ کو بتایا گیا آپ کریں. یہ بھی مجھے میرے پاس جو ڈاکٹر صاحب آتے ہیں ان کا بتایا ہوا نسخہ ہے, جب وہ میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو وہ مجھے مشورہ دینے آتے ہیں کہ آپ نے یہ ویڈیو پوسٹ کی تھی, آج آپ کو یہ بھی جو ہے اپنے سبسکرائبر کو بتائیں. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا.